بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، مؤتى إمام مالك رحمة الله عليه، أبو إدريس خولاني الشامي رحمة الله عليه، واقعہ نقل کیا ہے جس کے تحت ایک حدیث بیان ہوئی ہے. حضرت ابو ادریس خولانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں دمشق کی جامع مسجد میں گیا ہے. یہ شام کا کیپیٹل دمشق کی جامع مسجد، بہت بڑی مسجد. کہا میں وہاں گیا تو وہاں دیکھا میں نے کہ ایک نوجوان ہے جس کا روشن چہرہ ہے اور جس کے چمکدار دانت ہیں. چمکدار دانت ہونے کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ مسکراتا ہوا اس کا چہرہ ہے، چہرے پر مسکراہٹ رہتی ہے، اور اس کے ارد گرد لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے پاس لوگوں کی بھیڑ ہے مسجد میں، لوگ بات چیت کرتے ہیں، اور کسی بات میں جب آپس میں ان کا اختلاف ہوتا ہے، کوئی یہ کہتا ہے کوئی وہ کہتا ہے، تو سارے لوگ اس نوجوان کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور گویا ان سے یہ آنکھوں ہی آنکھوں میں درخواست کرتے ہیں کہ آپ یہ ہم میں سے یوں کہہ رہے ہیں اور وہ ایسا کہہ رہے ہیں، لہذا آپ ہی فیصلہ فرما لیجئے یہ بات کیا ہے. اور وہ جو بات پھر کہہ دیتے ہیں، لوگ اس پر متفق ہو جاتے ہیں، ایک رائے پر آ جاتے ہیں اور اس پر عمل کر لیتے ہیں. تو میں نے پوچھا کہ یہ ہے کون، تو لوگوں نے کہا کہ یہ معاذ ابن جبل ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. بعض روایتوں میں یہ بھی آیا ہے کہ وہ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ تھے. جو بھی تھے، دونوں میں سے کوئی بھی ایک صحابی تھے. کہا میں نے ان کو دیکھا اور اس کے بعد میں اپنے گھر چلا گیا، اور دوسرے دن دوپہر کے وقت میں نے سوچا کہ میں جلدی سے مسجد چلا جاؤں، اور جلدی سے میں مسجد گیا تو میں نے دیکھا کہ وہ مجھ سے پہلے پہنچ چکے ہیں، یا تو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے یا حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور وہ مجھ سے پہلے پہنچ چکے ہیں اور نماز پڑھ رہے ہیں. یہ نماز نفل نماز تھی، یا تو ہمارے آج کل کے وقت کے حساب سے 10 بجے کے آس پاس جلدی سے پہنچے ہیں تو یہ ظہر سے پہلے ہے اور چاشت کی نماز ہوگی، یا پھر دوپہر کے وقت تھوڑے جلدی پہنچے ہیں تو پھر یہ زوال کی نماز ہوگی، یعنی ظہر کا وقت ہوتے وقت ظہر سے پہلے یہ نماز پڑھی جاتی ہے، تو زوال سے کچھ پہلے اسے زوال کی نماز کہا جاتا ہے. جیسے چاشت ہے، اشراق ہے، اوابین ہے، ویسے زوال کی بھی 4 رکعتیں ہیں زوال سے پہلے کی. تو یہ نماز ہوگی. بہرحال یہ نفل نماز تھی، کوئی فرض نماز کا موقع تھا نہیں اس وقت. کہا میں نے انتظار کیا، انہوں نے نماز پوری کی، سلام پھیرا، تو میں نے ان سے کہا کہ اللہ کی قسم میں آپ سے محبت کرتا ہوں. جب اہل علم کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے، اللہ کے نیک بندوں کو ہم دیکھتے ہیں، تو ان کا اللہ کے ساتھ جو تعلق ہوتا ہے اس کی وجہ سے، یا ان کے کسی عمل کی وجہ سے، یا ان کے علم کو دیکھ کر، یا ان کے تقوی اور طہارت کو دیکھ کر، ان کی پاکیزہ زندگی کو دیکھ کر، ہمارے دل میں محبت کے جذبات پیدا ہوتے ہیں. تو ان کے دل میں بھی یہ جذبات پیدا ہوئے، تو انہوں نے اس محبت کا اللہ کے لیے ہونے کا اظہار کیا. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعلیم دی ہے کہ جب تمہارے دل میں کسی کی اللہ واسطے کی محبت ہو تو اس کے سامنے اظہار کر دیا کرو، اس کے سامنے ظاہر کر دیا کرو.
تو فرمایا کہ میں نے عرض کیا کہ میں اللہ واسطے آپ سے محبت کرتا ہوں تو انہوں نے کہا اللہ کیا قسم کھا کر کہہ رہے ہو کہ اللہ واسطے ہی محبت ہے تو میں نے کہا ہاں اللہ کے لیے ہی محبت ہے قسم کھا کر کہتا ہوں انہوں نے پھر پوچھا کیا واقعی اللہ کے لیے محبت ہے تو انہوں نے کہا ہاں اللہ کے لیے محبت ہے تیسری دفعہ پوچھا کیا واقعی اللہ کے لیے محبت ہے انہوں نے کہا ہاں واقعی اللہ کے لیے ہی محبت ہے ایسا اس لیے کیا کہ عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ لوگ کسی کے سامنے محبت کا اظہار کرتے ہیں یا ویسا سلوک کرتے ہیں بہت سارے تو ایسے ہی ہوتے ہیں کہ واقعی اللہ کے لیے محبت ہوتی ہے لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ان کا کوئی دنیاوی مقصد اور فائدہ چھپا ہوا ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ کسی سے لگے لپٹے رہتے ہیں اور پھر موقع پا کر اپنا وہ مقصد حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ محبت اللہ کے واسطے نہیں ہوگی تو انہوں نے پوچھا تین دفعہ انہوں نے تینوں دفعہ کہا کہ ہاں اللہ کے لیے محبت ہے فأخذ بحبتي ردائي فجبذني إليه فرمایا کہ جب میں نے تین دفعہ اقرار کیا تو انہوں نے میری چادر کا کنارہ کھینچا پکڑا اور مجھے اپنی طرف کھینچا ایک خاص تعلق کا احساس ہونے کی وجہ سے عرب حضرات اس وقت دو چادریں پہنتے تھے پہلے بھی کئی دفعہ میں کہہ چکا نیچے ایک لپیٹ لیتے تھے اسے ازار کہتے تھے چاہے وہ سلی ہوئی نہ ہو جیسے لنگی ہوتی ہے احرام میں جیسے باندھتے نیچے ایک لپیٹ لیتے ہیں اسے ازار کہا جاتا ہے اور اوپر ایک چادر ویسے ہی ڈال لیتے تھے تو ایک کنارہ ادھر آ جائے گا ایک کنارہ ڈال لینے سے کندھے کی طرف پیچھے چلا جائے گا اور نیچے جو یہ حصہ ہے وہ لٹک جائے گا تتھا وہ اس سے پکڑا چادر کے کنارے کو انہوں نے پکڑ کر مجھے اپنی طرف کھینچا اور پھر کہا ابشر اگر بات یہی ہے کہ آپ کو مجھ سے اللہ کے لیے محبت ہے تو آپ کو یہ خوشخبری سناتا ہوں پھر فرمایا فَإِنِّي سَمِعْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے قَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اللہ کے رسول جب اپنی بات میں یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا اس حدیث کو حدیث قدسی کہا جاتا ہے وہ عام حدیث نہیں ہوتی عام حدیث کے مقابلے میں اس حدیث کا یعنی حدیث قدسی کا درجہ بڑا ہوا ہوتا ہے فرمایا وجبت محبتی للمتحابین فیہ جو میرے واسطے آپس میں محبت کرتے ہیں ان کے لیے میری محبت واجب ہے یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو میری وجہ سے میری رضا کی خاطر مجھے خوش کرنے کے لیے دین پر چلنے کے لیے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ محبت کریں گے تو میں ضرور ان لوگوں سے محبت کروں گا اور پھر فرمایا وَالْمُتَجَالِسِينَ فِيَّ میرے لیے آپس میں جو لوگ بیٹھتے ہیں جیسے ابھی ہم بیٹھے ہیں نہ ہمارے کوئی دنیاوی مقصد ہے نہ دنیاوی کوئی غرض ہے یہاں نہ کوئی دنیا کی کوئی چیز تقسیم ہونے والی ہے صرف اور صرف ہم اس لیے بیٹھے ہیں تاکہ دین کی کچھ باتیں ہمارے سامنے بیان ہو اور ہمیں اس پر عمل کی توفیق ہو دین سیکھنے کو ملے اس لیے اللہ کے گھر میں ہم بیٹھے ہیں اللہ کے لیے والمتجالسین فیہ پھر فرمایا والمتزاورین فیہ باہم ملاقات بھی کرتے ہیں جو میری محبت کی خاطر ہم اپنے رشتہ داروں سے باہم ملتے ہیں ہم اپنے دوستوں سے باہم ملتے ہیں وہ ملنے سے پہلے ہم اگر تھوڑی دیر کے لیے کاد رہی ہے کہ یہ سوچ لیں کہ جو کچھ بھی میں مل رہا ہوں تعلق برت رہا ہوں سلوک کر رہا ہوں وہ محض اللہ کے لیے کر رہا ہوں تو یہ اللہ کے لیے ملنا ہوا والمتبادلین فیہ اور اپنی جان کھپاتے ہیں اپنا مال خرچ کرتے ہیں باہم ایک دوسرے پر میری خاطر کبھی کبھی ہم کسی کے لیے بہت ہی کچھ سلوک کرتے ہیں اور پھر مدت کے بعد اس کی طرف سے دوسرا سلوک ہوتا ہے تو ہم بول دیتے ہیں کہ اپنے انہیں پاچھا گہا ہی گیا نہیں انہیں تک کہیں پیڑی بھی نہیں
ये है मुतबादिरी नफिया, अपनी जान खपा देना किसी के लिए, अपना माल खर्च कर देना। अगर ये अल्लाह के लिए होता है, जब भी किया था अल्लाह के लिए किया था, तो बस उसकी मोहब्बत हमें मिल गई, अजर व सवाब उसकी तरफ से हासिल हो गया और अल्लाह के यहाँ वो जमा हो गया, वो कुछ भी कम होने वाला नहीं है। हम दुनिया में उससे क्यों हासिल करने की कोशिश करें और ऐसा बोले, तो ये फरमाया कि जो बाहम मोहब्बत करते हैं मेरी रजा के लिए, बाहम मिलते हैं बैठते हैं मेरी रजा के लिए, बाहम मुलाकात करते हैं मेरी रजा के लिए, और बाहम एक दूसरे पर कुछ भी खर्च करते हैं मेरी रजामंदी हासिल करने के लिए, जो उनके लिए मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई। इससे ये मालूम हुआ कि हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारा हर अमल सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए हो। बीच में एक चीज रह गई, इसमें ये भी है कि हजरत अबू मुस्लिम खौलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब मैंने उनको नमाज से फारिग होकर सलाम फेर कर बैठे हुए देखा, तो मैं उनके सामने आया और मैं उनके सामने बैठा और फिर मैंने कहा अस्सलामु अलैकुम, और फिर मैंने ये अर्ज किया कि मुझे आपसे मोहब्बत है। इससे यह अदब भी मालूम हुआ कि जो अल्लाह के नेक बंदों अहलुल्लाह या अहले इल्म के साथ हम बात करें तो अदब का लिहाज रखें। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक व सआदत अता फरमाए।